بہت ہوا نہیں, کبھی کسی سے نفرت نہیں ہوئی سوائے ایک کے, اور اتنی شدید نفرت کہ میں نے, اللہ مجھے معاف کرے, میں بہت چاہوں کہ میں اسے معاف کر دوں, اور کوشش بھی کی میں نے معاف کرنے کی, میں نہیں کر پایا, کیونکہ میرے نزدیک سوری بڑی فضول چیز ہے. اچھا وہ یوں کہ آپ 40 آدمیوں کے سامنے کسی کی خوب بے عزتی کر دیجئے اور پھر کونے میں جا کے سوری کہہ دیجئے, سوری کی کیا حیثیت ہے؟ سوری بھی وہی ہونی چاہیے, اتنے ہی لوگوں کے سامنے, اتنے ہی لوگوں کے سامنے آپ کھڑے ہو کے اپنی غلطی مانے, اپنی زیادتی کو مانے, اور پھر دوبارہ دہرائے نہیں. جیسے توبہ ہوتی ہے, توبے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایک دفعہ کر لی نا, اور پھر توبہ کر لی, تو اس کے بعد اب چیز کو دہرائیے مت. تو اس لڑکی نے بے حد بدلحاظی کی. میں صرف اس کو یہ یاد کرا تھا, بیٹا میں تمہاری والد کی عمر کا ہوں, تمہارے والد کا دوست بھی رہ چکا ہوں, مگر نہیں صاحب, نہیں صاحب, نئی جنریشن ہے, ہو سکتا ہے مجھے نہ جانتی ہو. میں نے صرف اتنا ہی کہا, میں مانتا ہوں ہو سکتا ہے تو مجھے نہیں جانتی, ابھی 2 سال پہلے کی تو بات, ہو سکتا ہے تو مجھے نہ جانتی ہو, میں مانتا ہوں, مگر میں تمہیں نظر آ رہا ہوں کہ میری عمر کیا ہے, اور جس طرح کہ تم بدتمیزی کر رہی ہو اس کے بارے میں سوچو. نو آپ نے اتنا سمجھایا, اتنا سمجھایا اس کو, اور اس کے لوگ گواہ ہیں. میں روتا ہوا سیٹ سے نکل گیا تھا. اس کے بعد سے اس لڑکی کو بتا دیا ہوگا کسی نے, معافی مانگی اس نے, اور معافی مانگتے مانگتے وہ دوبارہ شروع ہو گئی سمینہ, اسی طرح چیخنا شروع ہو گئی. بعض لوگ ہوتے ہیں, ہم سے اپنا گلٹ بھی کنٹرول نہیں ہوتا, اور آپ شرمندگی کو کچھ کہتے ہیں نا, کھسیانے بھی کھمبا نوچے والی بات بھی ہو جاتی ہے. آپ سے غلطی ہو گئی, اب آپ کیا کرتے ہیں, اپنی غلطی چھپانے کے لیے مزید تو بڑی غلطی کر دیتے ہیں. آپ کیوں نہیں لکھتے؟ مجھے 7 چڑیلوں نے کہا کہ مت لکھیں, آپ بہت برا لکھتے ہیں. 7 چڑیل یوں ہے کہ ہر چینل پہ ایک 7 چڑیلوں کے گچھے بٹھائے ہوئے ہیں. اچھا وہ کیا کرتی ہیں, ان میں سے کوئی گڈ کاپ بیڈ کاپ مل کے آپس میں, وہ لگتا ہے مجھے جیسے وہ نکیلے ہیٹ پہن کے اور دیکھ کے اوپر چمچے نہیں چلایا کرتی ہیں. تو ویسے 7 چڑیلیں ہر چینل پہ, جن کو الف سے بے نہیں پتا. ٹھیک ہے, مجھے تم بتا دو, اب میں تمہیں انعام دوں گا, تم بتاؤ نیم غنودہ کیا ہوتا ہے؟ کبھی یہ لفظ سنا ہے؟ نہیں. غنودگی سنا ہے؟ بالکل سنا ہے. اسکرپٹ میں لکھا ہوا میرے پاس ہے, نیم غنودہ حالت میں جب ایسے لوگ مجھ سے کہیں گے کہ محمد احمد لکھنا چھوڑ دیں, آپ کو لکھنا نہیں آتا, آپ کی لائنوں میں وہ بات ہی نہیں ہوتی, آپ عورت کی سائیکی ایکسپلین کر ہی نہیں سکتے, آپ کو تو ڈرامہ ہی نہیں آتا, آپ ڈرامہ نہیں لکھ سکتے. اور دس آئی واز ٹولڈ آفٹر زیبا رائٹنگ فار 21 ایئرس. In so many words I was told this. That was the day when I came and میں نے اس پہ Facebook پہ ڈالا I quit. نہیں مگر کسی کے کہنے سے کیوں quit کرے بھائی؟ وہ جو بات تھی, کسی کا کہنا رائٹر کے لیے ایک بڑی ہوتی ہے. مجھے یوں لگا کہ مجھے یہ بات اگر آپ فرض کریں حسینہ موہن کہیں, نور الہدیٰ شاہ کہیں, تو میں دونوں ہاتھ جوڑ کے ان سے کہوں گا مجھے سکھائیے. پھر میں ان سے سیکھنے چلا جاؤں گا, کیونکہ آپ مکمل تو کبھی بھی نہیں ہوتے نا آپ. اور مجھے کبھی بھی یہ نہیں تھا کہ میں مکمل ہو گیا ہوں, بہت سے ڈرامے لکھ دیے میں نے, بہت بڑا ہو گیا ہوں, یہ فیلنگ تو کبھی ہوئی نہیں نا, آج ہے نا اس وقت کی. لیکن جب آپ سے 7 چڑیلیں نیم غنودہ حالت میں, دیکھ میں چمچے چلاتے ہوئے بولنے کہ آپ بہت برا لکھتے ہیں, تو پھر یہی کرنا تھا مجھے. اور انفارچونیٹلی یہ جیسے اسکرین پلے میں لکھ دیتی ہیں کہ ان کا رنگ فق ہو گیا. اب تو مجھے بتا دو ایز اے ڈائریکٹر, رنگ فق ہو گیا کیسے کرو گی تم؟ رنگ فق تمہارا ایکٹر کیسے کرے گا وہ رنگ فق؟ اسکرین پلے کا ان کو پتا ہی نہیں کہ اسکرین پلے کیا چیز ہوتی ہے. وہ مجھے بتا رہے ہیں کہ بھئی آپ کو لکھنا نہیں آتا. پھر میرا بہت معمولی سا سوال تھا کہ بھئی تم نے کتنے پلیز لکھے زندگی میں، جو آج تم ماشاء اللہ اس کرسی پہ بیٹھی، تم نے پلیز تو لکھے ہوں گے، وہ بتا دو. ہم نے لکھے تو نہیں، ہم نے پڑھے. پڑھنا اور بات ہے، لکھنا اور بات ہے نا. گاڑی میں پچھلی سیٹ پہ بیٹھ کے سواری کرنا اور بات ہے، اسٹیئرنگ ویل پہ بیٹھنا کچھ اور بات ہے. اب یہ چڑیلوں کو کیسے سمجھائیں، ان کے سر پہ تو ٹوپیاں ہیں. تو نیٹ ورکس کو ڈر نہیں لگتا کہ اتنا بڑا یہ کام کاروبار کر رہے ہیں، تو اگر لکھنے والے نہیں رہیں گے تو ایکٹر کرے گا کیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ لکھنے والا ہی تو چاہیے. نہیں چاہیے نا لکھنے والا، کیوں چاہیے لکھنے والا؟ آپ آہستہ آہستہ دیکھیے ڈائریکٹر ختم ہو رہا ہے. ڈائریکٹر کون ہے؟ ڈائریکٹر ختم ہوتا جا رہا ہے. انہوں نے اس کے پیسے بھی بچا لیے، کیونکہ نیٹ ورک کا کام صرف پیسے کمانا ہے. اب بہت ایک عام سا جملہ ہے جس سے نفرت ہو گئی ہے، آپ جہاں پہ جائیں گے آپ کو سننے کو ملے گا، ہم یہاں فن کی خدمت کرنے نہیں آئے ہیں، ہم پیسے کمانے آئے ہیں. لیکن پیسہ کماؤ تو فن سے رہے نا. وہ مانتے کب ہیں؟ آرٹ ہی تو ہے یہ. ارے نہیں مانتے، وہ تو کہتے ہی نہیں 2+2 is 4 that is it. No but وہ کام itself تو آرٹ ہے نا. نہیں مانتے. ایک لکھا ہوا پیس ہے، برا یا اچھا، ایک اچھا ایکٹر ہے یا برا ایکٹر ہے، مگر کام تو. جب آپ سے کہا جاتا ہے کہ دن میں 14 scene شوٹ کرنے ہیں آپ کو، ڈائریکٹر بھی نہیں ہوگا. ڈائریکٹر تو پہلے جو برتن دھوتا تھا وہ ڈائریکٹر ہے ہمارا. پھر بتائیے، کیونکہ اینڈ میں تو ایڈیٹر نے جوڑ لینا ہے. ختم ہوئی بات. ایک ڈی او پی چاہیے آپ کو، ایک نیم غنودہ حالت کی رائٹر چاہیے آپ کو، 7 چڑیلے چاہیے جو تائی سے شادی کرا دیتی ہیں ہیرو کی. ہوا ہے نا ہمارے یہاں، تائی سے شادی کرا دی ہیرو کی، اور پھر جب اور ایسا ڈپ مارا سیریل نے، اسی جگہ فلاپ ہو گیا. وہ 7 چڑیلوں نے ضد کر کے کروائی تھی کہ نہیں تائی سے شادی ہوگی، تائی ینگ تھی، مگر کوئی ادب لحاظ کچھ بھی نہیں ہے. ریٹنگ کے چکر میں آپ کچھ بھی کر جائیں، وہ جائز ہے. تو اب تم کیسی بات کری ہو، یہ آرٹ ہے، اسے آرٹ کہتے ہیں. نہیں بھائی، کہاں سے آرٹ ہو گیا؟ یہ صرف اور صرف سینسیشن پیدا کر کے پیسہ. نئی روشنی اخبار، آغاز اخبار جو ہوا کرتے تھے، ایوننگ پیپرز ہوتے تھے، اب ٹی وی وہ ہو گیا ہے. سینسیشن پھیلاؤ اور پیسہ کماؤ. جیسے جرنلزم میں یلو جرنلزم کس کو کہتے تھے، وہی. مجھے لگتا ہے جیسے سستا ڈائجسٹ ہو گیا اب ٹی وی، جس میں آپ کو بےہودگی سے لے کے سینسیشن تک ہر وہ چیز ملتی ہے. جیسے آپ کسی طور پہ بھی نہ لٹریچر کہہ سکتے ہیں، نہ آرٹ کہہ سکتے ہیں. اشفاق احمد، بانو قدسیہ اگر آج ہوتے تو وہ بھی شرمندہ ہو رہے ہوتے، کیونکہ ان سے بھی کہا جاتا کہ آپ کا جملہ خوبصورت نہیں ہے، آپ کو نہیں آتا لکھنا. زندگی کیا ہے؟ پوائنٹ اے سے شروع کر کے زیڈ تک پہنچنا ہے، اور اس کے اندر یہ سارے کام BCD یہ چندم یعنی آپ کو دیے ہیں، جو خود بھی کرنے ہیں اور کسی اور سے بھی کروانے ہیں. کسی نہ کسی کو آپ نے اے سے بی تک پہنچنا ہے. ہم لوگ زندگی میں جتنے لوگوں سے ملتے ہیں نا، وہ شاید آتے ہی اسی لیے ہیں. ان میں سے کچھ لوگ ہمیں پوائنٹ اے سے لے کے بی تک لے جاتے ہیں، کسی کو آپ بی سے لے کے سی تک چلے جاتے ہیں. زندگی ایک جد و جہد ہے، بس ایک جد و جہد ہے. اور اس جد و جہد میں آپ کہیے کہ بہت اتار چڑھاؤ آتے ہیں. آپ ہارتے ہیں، جیتتے ہیں، اور آخر میں یا تو وہی والی بات جیسے کہتے ہیں انٹرنل خوشی کے ساتھ مر جائیے، یا ایکسٹرنل اس سے مر جائیے. اندر اگر آپ خوش ہیں، آپ کو مرتے وقت خوشی محسوس ہوگی. یہ مجھے معلوم. موت کیا ہے؟ اتنے فلسفیانہ سوال پوچھو گی اپنے مجھ سے. موت کیا ہے؟ کیا ہے؟ کہاں چلے جاتے ہیں؟ امیزنگ دماغ، غالب، میر، فیض، کہاں گئے ہے نا؟ کہاں چلے گئے؟ کہیں نہیں گئے. یہ تو سب موجود ہے. کیا آپ پڑھتی نہیں آپ ان کو؟ جب آپ غالب کا کوئی ایک شعر بھی پڑھتے ہیں تو وہ زندہ ہے. جن لوگوں کو آپ بھولتی نہیں وہ تو زندہ ہے. نظر نہیں آ رہے آپ کو، مگر وہ آپ کے اندر زندہ ہیں. غالب زندہ، غالب کو تو میں کہتا ہوں کہ وہ تو ایک ایسا آدمی تھا، پتہ نہیں بھائی جینیس کیسے پیدا ہو گیا. میں تو اس کے ہر شعر پہ یہ حیران ہوتا ہوں، فیض کے ہر شعر پہ اسی طرح حیران ہوتا ہوں کہ یہ ایک جملے میں ایسی باتیں کر جاتے ہیں جس کو لکھنے کے لیے ہمیں پورے پورے 10 صفحے چاہیے ہوں گے. پھر وہ سوئے چمن آتا ہے خدا خیر کرے، رنگ اڑتا ہے گلستان کے ہواداروں کا. خوبصورتی کی بیان کیسے کرتے ہیں پروین شاکر، فراز ناصر قاسمی، احمد ندیم قاسمی. لیکن جہاں غالب ہے میرے غلام عباس، مجھے اتنے پسند ہیں. اچھا، مجھے بہت مشکل لگا پڑھنا ان کو، مگر یہ کہ ہاں جگہ پر رائٹرز میں اگر آپ کہیں کہ جو مجھے میری فیوریٹ الطاف فاطمہ رہی، ہاں نشان محفل، دستک نہ دو سے زیادہ خوبصورت ڈسکرپشن میں نے کبھی نہیں پڑھا. کیا بیان ہے، کس طرح حویلی بیان کی ہے، ایک ایک کیریکٹر کو ایسے ایکسپلین کیا کہ آپ کو نظر آنے لگتے ہیں سارے کیریکٹرز. ہاں، اب تم 65 سال کی عمر میں مجھے بدلنے کی بات کرو گی. مجھے تو چڑیلوں نے بدل دیا، تم کیا بدلو گی؟ اب کون سی کتاب بدلے گی مجھے؟ ہر لمحہ انسان بدلتا ہے. ہاں، چڑیلیں آتی رہے زندگی میں. تھینک یو سو مچ احمد، مجھے اتنا مزہ آیا. مجھے پتا تھا مجھے بہت مزہ آئے گا آپ کے ساتھ. ہاں، پتہ نہیں کیا باتیں ہوئیں مگر ہو گئیں. بہت اچھی، شکریہ. تھینک یو.